कर्म सहाबा का नौ कर्म सहाबा का नौ कर्म सहाबा का नौ कर्म सहाबा मेरे आका मेरे मौला मेरे आका मेरे मौला मेरे आका मेरे मौला मेरे आका मेरे मौला मोहम्मद रसूलुल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह व अहसन मिन कलम तरतईन व अजमल मिन कलम लदिल निसा خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء جہاں میں انسا چہرہ ہے نہ ہے خندہ جبی کوئی ابھی تک جن سکینہ عورتیں انسا ہسی کوئی نہیں رکھی ہے قدرت نے میرے آقا کمی تجھ میں جو چاہا اپنے مولا وہ رکھا ہے سبھی تجھ میں میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ عفدت الأصابع في الجبال إلى عذرها منزلها خلالا ديار من منبر الحساس قفر تعف فيها الروامس والسماء وقالت لا يزال بها ليس خلال ملوجها نعم مشاء فدع دادا ولكن لطيف يغرقني إذا ذهب المنشاء لشعشع التي قد قيمت فليس لقلبه منها شفاء كأن سبية من بيت راس يكون مزاجها عسل وماء بدی کا دور تھا ہر سو جہالت کی گھٹائیں تھیں گناہ و جرم کی چاروں طرف پھیلی ہوائیں تھیں خدا کے حکم سے ناشنا مکے کی بستی تھی فساد و ظلم سے چاروں طرف وحشت برستی تھی خدا کے دل کو سمجھتے تھے خدا کو چھوڑ کر ہر چیز کو معبود کہتے تھے وہ اپنے ہاتھ ہی سے پتھروں کے بت بلاتے تھے انہی کے سامنے جھکتے انہی کی حمد گاتے تھے کسی کا نام عزت کسی کو لالت کہتے تھے قبلنا میں بڑے بت کو بتوں کا باپ کہتے تھے اگر لڑکے کی پیدا عشق ذکر گھر پر سن لیتے تو سما سو سب کو زندہ زمین میں دفن کرتے تھے ذرا سی بات پر
तलवार चल जाती थी आपस में तो फिर ये जंग होती थी। नहीं दो चार के बस में गरज जो भी बुराई थी सब उनमें पाई जाती थी। नथी शर्म हया आंखों में घर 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 हयाई थी। मगर अल्लाह ने पर जब बुला फरमाया तो अब्दुल्लाह के घर में खुदा का लाड लाया। के लोग उस बच्चे जब जब जाज करते थे तो अब्दुल मुत्तलिब किस्मत पे अपनी नाज करते थे। खुदा के दीन का फिर बोल वाला होने वाला था मोहम्मद से जहां में फिर उजाला होने वाला था उजाला होने वाला था। मेरे आका मेरे मौला मेरे आका मेरे मौला मेरे आका मेरे मौला मेरे आका मेरे मौला मोहम्मदुर रसूलुल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह रसूलुल्लाह अजो जम मोहम्मदन का जब तो فشركما لخيركما الفداء هجو جمتا مباركما كر الأليفا أمين الله شيمته الوفا فمن يهجو رسول الله منكم فيمدحه وينصره سواء فإن أبي ووالدتي وعرضي لعرض محمد مدن من بقاء لساني صارم العيب فيه وبحره لا تكله الدلاء محمد کے تقدس پر زبانیں جو نکالیں گے خدا کے حکم سے ایسی زبانیں کھینچ ڈالیں گے انشاءاللہ محمد کے تقدس پر زبانیں جو نکالیں گے خدا کے حکم سے ایسی زبانیں کھینچ ڈالیں گے محمد کے تقدس پر زبانیں جو نکالیں گے خدا کے حکم سے ایسی زبانیں کھینچ ڈالیں گے کہاں رفعت محمد کی کہاں تیری حقیقت ہے شرارت ہی شرارت بس تیری بے چین فطرت ہے مذمت کر رہا ہے تو شرافت کے مسیحا کی امانت کے دیانت کے صداقت کے مسیحا کی اگر گستاخی ناموں سے احمد کر چکے گو تو اپنی زندگی سے قبل ہی بس مر چکے گو تم اگر گستاخی ناموں سے احمد کر چکے گو تو اپنی زندگی سے قبل ہی بس مر چکے گو تم میرا سامان جانو تل فدا ان کی رفاقت پر میرے ماں باپ ہو جائیں
نثار ان کی محبت پر زبان رکھتا ہوں ایسی جس کو سب تلوار کرتے گئے میرے اشعار کو اہل جہاں ابحار کر کے میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ